الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. ذات أحدية से कसम है कुरान मजीद नु देसुची कोया की कोनी से कंजूसी बेत सोसो कंजूसी बेस पे कसर से एमियोला से कंजूसी बेस दे कोनी से हुक्म बेत ويكتمون ما آتاهم الله من فضله और खुदा से min fayet पे दे शज़दे गामा कोसी ज़गख से जावत وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا दोस्त कुल लगाया से हंस के अज़ाब जहन्नम को माया से कौन तैयार बसीरत भी मौजूद को चेंज है वाला बखील मिलसा खुश जहन्नमीन लो कंजूसी बेखन दूसरे जहन्नमीन चाहे जबरदस्ती आयत में भी सरासर कसर मिल रहे الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل يقصد فاهم سبخل بيت ده كان يوم لسا نازدم خرج ما بس راه خداينه قالوا المنافقين فلان دول يدو ويكتمون ما آتاهم الله من فضله خدا से कोई फजल करने का min फाइल पे चीज कुछ गामा को चीज बस कितमान बस से जाता है बहुत से जाता वन दूला अज़ाब जहन्नम में दी का मालूम को दी कंजूसी भी आयत को या बखल भी आयत को सिर्फ चामिन चीज ठीक समय ना बल्कि चामिन गामी को मजमू इन्ना दे गुस्सा बारी नो से कि तमाम गुनाह गामा ना चाहिए नो बनता से दे ना नता भी लिमिक को चिंदे वाला गुस्सा तागज़ोन चिता दारे ना दे बुराई गामा बाहर भी ना को महंगा चिक सामा पैगंबर इसी तरह उस जवान वो सिंगार है गुनाह से चिते नगला दो बामेत ना हर गुनाह है ना मुर्तकिब होते वाला सहाबों ना लेकिन खाओ से पैगंबर इसी तरह को सी बेअदबी बस कोड़ा क्यों होते वाला पैगंबर ने आपको कसम जो किताब दो बस वाला दोनों चीज़ें जो वाला बस क्या सी गुज़ोन मत नहीं आती उन्हें तो नहीं आसान चीज़ हो फोक्सम एक गुनाह कुन गामा मावेस कसम बाबियों क्या से गुज़ोन मत यार ये तो इशारा आसान सो जुट ताको दे गुनाह कुनी मौका था नले ता पैगंबर कसम बिसे असके वैसे वो बयान तामिन गुज़ोन मतों जैसे ता गुनाह को बेसे ना गुज़ोन मता मतों दो बाबे यार कसम को याद कर चिक पे कसम चिक पे को गुनाह कुन गामिश दिन को यानी को बारिश वाला गुज़ोन मगर बात को दूसरे दी बोखल को सचिल लो जाए वाले बीमारी गामा यानी एक गुनाह कुल गामी को मजमूओ इल्लो दे गुनाह कुल गामा ये भी या भी शिते नबियों में या भी शिते को ज़बास है युद्ध पे दे गुनाह कुल गामा या बोखल कंजूसी बियो छोगो इंसानी भरे बीमारी यानी सोचे खुदा से शज़े बेस पे हिसाब ची आता से अगर देखा यहाँ में लाखों हिसाब में आता ना आती युद्ध पे हिसाब ची खुदा इला में नुखारज भी आयत वो दियो चेंज है वाला दियो छोगो बेहतरीन आदत ची गई महंगा चिक मसन को लाखों करोड़ों यत्खान को निकों से लाख शिखारज में निकोले चिबस लगी इनमें जो अम्मा अमता दो तो मेथान ला यहाँ 10 रुपए खासा 10 रुपए खामे ना यार 10 रुपए फिर लाख को बच्चे सताले देवी सवाब भी वाला मौला कायनात अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आपको से कसम जो है तमाम एक कुलगामी मजमूओ चीज़ है ना या बुखल कोई कंजूसी चार्ज है ना या वो से इंसान हर गुनाह इनको मुर्तकिब हो चुकी है कसल वक़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल-बुख्ल जामिउन लिमसावी अल-उयूब वहुवा ज़िमाम युक़ाद बिही इला कुल्लि सू बस या वो से आता हर गुनाह की तरफ रखो सी खैर बैठी दे वाला आखिरत लताया अंदाज़ बस आखिरत ला इंसान सरबुलंदी के मखलूक में जब को सखावत की बस योजना खोसी खुदा इलामी नु खोसी कर योजना हंस के दे भी कोई नतीजा तो भी वना حديث بمينو كسال بما يوسف يا پیغمبر فاقه الجنة دار الأسخياء والذي نفسي بيده لا يدخل الجنة بخيل ولا عاق والديه ولا مان بما أعطى دي ميسو خيغلا پیغمبر فاقه سے قسم بيت كسال بما تقولا اسكي بهش حرامي دوسولا جنجوزه وانا چيكو بخيلي باري کنجوس لا मिसरे से आक वालिदैन ना अगर सूची का ताम वैसे तेना आक सो से नारे ना खोला हंसके बेहश हराम वाला मान बिमा तामेंगा चिकला यहाँ से चीज शज़े बेसे या यहाँ से कोई का करम रहम ची बेसे
اما یو یعنی سی منت کردن جاپا تون بیسه کا یو زره زره دشارگو دون سونچه کو چوکا یا ماسی کلا بینن 200 پیش جو ماسی بسنا کو 200 پیش دو بابت دو لچینزه ولی بس پی غتی نورو گاما شو سفامی نیسی رسیزه ونا ریاکار دا چغل خور بحالی نکھرسار سزه ست باس دیون لسچینزه ونا جهنم واجب اللو بهش حرابی دو چی فریزه رزه ونا پیغمبر خاکوسی کساد بیومد نا معراج کا خیر پی وخلا تمام جنت گامی خدا سی سیر کو چوس تانس دیکھنے دے جنتی اس کو بھی خربی سیر چو دی جنت کو زیوانا بخیل کری پھری اور تن ملا عبادت بکھن کری پھری اتاوے نافرمانی بکھن کری پھری حرامی دے اس کو بھی کھا اربی سیو اتاوے پہ جو دے حاضا من فضل ربی نا چلدہ نارنا دے بھی کھا یا بورچ چیتا سے یا دکھیتا سے ایاب سے نخومو زکاة چی فیوز تمید یا حق حلال چی لفتا سے اتاں سی جنب سے تمید دوست آمد دے حاضا من فضل ربی یعنی دیوچی یعنی دی نام کو خدای فضل و کرامی کا خدای شازده که حالا عطا سوفید زره دیگه چو او بورچی تا وانا دیوینو چی کسر میگوید دیوینو بخیلی پری ریاکاری پری اور عطا و نافرمانی بکن کلی پری بهش حرامی روایت بوزه وانا قال صلی الله علیه و آله و سلم یا علی رأیت على باب الجنة مكتوبا أنت محرمة على كل بخيل ومراء وعاق ونمام هذا صديق الاتي كسرنا خدا سیر بیسه یاد سوگ یا علی غدا بهشتی زوی بکر بیسه تهم چیر بیسه تهم زمانی یاله بهشت که حرامین ده کنجوسی بکن کنی پری ریاکاری رفتن ما بیایت پی عبادت بکن کنی پری اتعام آخ سونکن کنی پری دیوی والا نمامی بکن کنی پری نمامی چی لزره زه و نباری نو اتانه سی زلو که لزره زره چی زره چیک چیکی باری نو چغلی تامو یا جوا ایوی کڑو اولا زره چیزر اللہ فساد بے دیون گامی پری ہس کے بہش حرام ان کو جہاں کو گاما جہنمی آخری روایت کو پیغمبر فقوسی کسال میں ودی ریاکار دیونی مذمت پینچی اور جہنمی زرین چی کسال میں ہو جانا ریاکار انسان ہس کے کلا میتا خبجی اللہ دیو خدا پرا ریاکاری لیکن خطرناک بیماری ناتان گاما دیونی نو ریاکاری لزے جو کفر خفی تعالی پتہ میگوє دیونی رو خدا را خلصمتی نیت کن چون چند که دارن ماتی به عمل کن ریاکاری رو شامل گوی دو چیزه ولی بس دو ساعتان مسجد و جماعت فقطلو الحمدلله خدا لا شکر جبیو حالات تو خدا سی توفیق چی شازه گوانا دیگه مسجد و فقط دو سامو دو تی تامت نتا سے چون چی اومد نتا اومد زیر نتا لا چون چی تو گور سونارن ده وقت مشکل یا اوپر عالم دین چی کوئی سوانح حیاتی ہے کوئی لوگ سمجھو یا پیش نماز رگیم نکو کیا بندت بیچو دین شخصی کو گوره تون پمیجو ماتون منا کلا دو ایشان افسوسو ده شخصی کیا کلا ماتون منا ایشان افسوسو دیگه کوان زرنده چه سوپید نالا یا حساب کو افسوس بوزه و نسنگی نیو کر بیتا امیون گاما زیزه ولی کو همیشه جماعت نومی دیدی ماتون دیو سما چی کو یاد لوکسون چی پیا کو پورا کنسپت ہے یعنی اونا یا حساب کو ریاکاری بنیت پینسو ده ریاکاری شبه بگوانا کوئی بقوزی ده 30 سالی پیا کو یانسا مطلب معمولی ہو تو شکل ہے تا دوسرا غطان چی غطی پیا کن بہت خطر نہیں انجو خدا کو ہم بخشیز بکنیم وانا ده تن ما بکن کن جوانا دوسرا غطان دیگه پیا چی تن مالا غطان تحقیق و اقامه سے یعنی کو جماعتی کو یا ہمیشہ جماعت یا ہمیشہ کو مسجد ہے دیتے سنزیر بھی اگر خدا نہ خاصا تسنی ہے نقصان نہ نتی بس کی عبادت کو مشکل ہے دولت ترى ان دی ریاکال میتا خوشی چیز پنجو ہے من قال صلی اللہ علیہ والہ وسلم ان المرائی ينادى يوم القيامه یا فاجر یا غادر یا مرائی ظل عملك وبطل اجرك اذهب فخذ اجرك ممن كنت تعمل له لے فاجر لے فسق و فجور بکن میتاختی کو لے غادر لے دوکباز لے مرائی لے ریاکار ظل عمل کو کھانے سے کھری عمل کو کھانے سے گمراہ لتاس ختم بس وہ بطل اجر کا کھانا تھوڑی پہ اجر کو کھانے سے باطل بس خدا سا کھری دی بس پہ عبادت کو لمین پہ اجر کو کھانے باطل بس
اذهب صنع غاربوزم فخذ أجرك كان سكري أجر برو دشا خسكري كنالين ممن كنت تعمل له دون لفتان ملا بس في epidemic كان سكري سواب كان كوني كنالين نيده بچامه ये खुदा पनाह मतंग देव हलची भी आरगो है बोले देव हलगे अमल चीज नहीं हो रिखा मतंग से फिक्र सोच बेसे इना आती या अमल को ने रिया चीज में भी मल जरूर है या फिक्र ने दुख पोचिन जब या फिक्र ने दुख को इंशाल्लाह मतंग रियाकार मिगोए अलामत को ने चिक यो ही मतंग दा खुशी ने गो इना जो होला यो से रियाकार गो ता जरूर ची बस मतंग पता गो नता रियाकार इना या मेन जरूर जरूर कसद गो मतंग यो फिक्र ने दुख पाती परवरदिगार हाँ या बस पे अमल को यो या हमें सौ से तैयार या यानी बागा इन्हों कबूल ची सौ से तैयार इसे भी या फिक्र है दुख ना रहना इंशाल्लाह मतंग रियाकार को ने शामिल भी हुए वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि त्वाहिरीन।